अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ैनुल आबिदीन हूँ एक नए व्लॉग के साथ। नाजरीन, हमने आपको बार बार खबर दी थी, जो हमारे रेगुलर सुनने वाले हैं, कि सुहेल अफरीदी को जो धमकी दी गई थी वो यही धमकी थी कि आपने कोई अगले आने वाले 8-10-15 दिनों के अंदर कोई लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं देनी। सुहेल अफरीदी को एक और भी पैगाम दिया गया था तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानिब से कि आपने कम से कम 2 माह इस चीज़ को आगे लेके जाना है। सुहेल अफरीदी ने अब जो लॉन्ग मार्च की तारीख दी है वो है 27 सितंबर की तारीख, और इसको उन्होंने कहा कि हम इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। देखें, जब भी लॉन्ग मार्च की तैयारी होती है, जो इमरान खान साहब का पैटर्न रहा है हमेशा से, कि वो सबसे पहले मुकम्मल तौर पे अपने पूरे पाकिस्तान में जलसे करते थे। अब देखिए, पाकिस्तान में जलसे करने की पीटीआई को इजाज़त तो है नहीं, लेकिन केपीके के अंदर पीटीआई अपना एक मोमेंटम बना सकती है, जलसे कर सकती है। यहाँ पे सुहेल अफरीदी को जो एक बात चल रही है कि ये चाहिए था कि वो कम अज़ कम यहाँ पे जो आगे उन्होंने जलसे करने हैं या एक मोमेंटम बनाना है, उनकी एक आध वो बताते कि मेरा आगे क्या प्लान है। सिर्फ ये काफ़ी नहीं था कि आप एक 27 सितंबर की तारीख दे दें कि ठीक है, आप यहाँ पे आ जाना और हम इकट्ठे होकर इस्लामाबाद को चले जाएंगे। देखिए, इस्लामाबाद में जाने के लिए उन्होंने कुछ अपने मतलबात भी सामने रखे हैं कि हमारे मतलबात क्या क्या हैं, हमारे मतलबात माने जाएं। वो मतलबात मैं आपके सामने रखता हूँ। वो मतलबात ये हैं, सबसे पहले कि इमरान खान साहब की जो फैमिली है उससे मुलाकात करवाई जाए, क्योंकि इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई जा रही बिल्कुल ही। तो उन्होंने पहला मुतालबा अपना ये वाला रखा। दूसरा मुतालबा उन्होंने ये रखा कि इमरान खान साहब को हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए। तीसरा मुतालबा जो उनका था कि इमरान खान साहब के जो ज़ाती डॉक्टर्स हैं उन तक इमरान खान साहब की रिसाई दी जाए और इमरान खान साहब का इलाज अच्छे डॉक्टर से और अच्छे हॉस्पिटल में करवाया जाए। और जो चौथा मुतालबा उनके था वो ये था कि इमरान खान साहब से वकला की मुलाकात करवाई जाए, कि जो इमरान खान साहब से वकला की मुलाकातें बंद हैं वो उनसे करवाई जाएं, ताकि इमरान खान साहब के जो केसेस हैं वो आगे लग सके। कुछ केसेस लगे हैं, उसकी भी मैं अपडेट आपके साथ आगे चल के शेयर करता हूँ। ये जो एक सुहेल अफरीदी का मतलबात उन्होंने रखे, और उसके बाद उन्होंने कहा कि हमारे ये वाले मतलबात जो हैं ये हमारे पूरे किए जाएं, नहीं तो हमने इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करना है। देखिए, अब जो लॉन्ग मार्च होगा ये लॉन्ग मार्च पीटीआई के लिए डू एंड डाई होगा। इससे पहले अली बिन गंडापुर वहां पे गए, लॉन्ग मार्च किया, नाकाम होके वापस आ गए, बंदे मरवा के वहां से वापस आ गए। अली बिन गंडापुर के ऊपर ये वाला इल्जाम लगता है कि वो नाकाम हुए। आज जुनैद अकबर भी ये कह रहा है कि देखें, अली बिन गंडापुर से हजार इख्तलाफ हैं लेकिन वो अकेला लीड नहीं कर सकता था। देखें, अली बिन गंडापुर के साथ अवाम बार बार गई थी कि ठीक है आप हमारे साथ चलें, लेकिन वो भी इसी डगर पे था कि किसी न किसी तरह हम मामलात को हल कर लेंगे। लेकिन ये वाले लोग मामलात हल करने के लिए नहीं बैठे हुए। आज मोहसिन नकवी ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ ने 5 साल आगे अपनी मुदत पूरी करनी है, तो उनका तो ये वाला प्लान है कि उन्होंने अपनी मुदत पूरी करनी है। उनको कोई सरोकार नहीं है कि हमने किसका मिनट चोरी कर लिया है, मिनट का क्या लेना देना है, क्या लेना देना नहीं है। वो अपने उसी तरह एक जालमाना तरीके से अपनी हुकूमत आगे कंटिन्यू रखेंगे, जो उनके ऑलरेडी प्लान है। अब दूसरी साइड पे इमरान खान साहब से के केसेस के हवाले से है कि उनके कुछ केसेस लगना शुरू हो गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आज उनका केस लगा हुआ है वो ये है कि जो उनकी कैद तन्हाई में रखा गया है उस हवाले से जस्टिस सोमरो के सामने केस है। तो उन्होंने एक रिपोर्ट तलब की हुई है जेल सुप्रीडेंट अडियाला जेल से। अडियाला जेल का जो सुप्रीडेंट है वो रिपोर्ट जो जमा करवाता है वो ये रिपोर्ट जमा करवा रहा है कि देखिए, इमरान खान साहब को हमने कोई कैद तन्हाई में नहीं रखा हुआ, और ना अब कोई ऐसी सजाएं होती हैं कि हम किसी कैदी को कैद तन्हाई में रख सकें। लेकिन दूसरी साइड पे वो साथ ये भी कहता है कि इमरान खान साहब के लिए 7 कमरे हमने वहाँ पे मुख्तस किए हुए हैं, उनमें वो चहलकदमी करते हैं, सारा दिन वो उनमें घूमते फिरते रहते हैं। और बाकी जो हमने वहाँ पे उनके साथ जो भी जेल मैनुअल के हिसाब से एक है उनको रखा हुआ, वो हमने आसानी से रखा हुआ है। वो इस तरह बता रहे हैं कि जैसे इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक है, उनको कोई मसला नहीं है, और वो बिल्कुल मुतमईन है इस जेल सुप्रीडेंट से कि ठीक है आपने मुझे ठीक रखा हुआ है। देखिए, यही वाला जो सुप्रीडेंट अडियाला जेल है यही आया, इसी की जेर निगरानी थी अडियाला जेल, जब इमरान खान साहब की आंख 85% ज़ाया हुई और उनके
جو ڈاکٹرز ہیں ان کی ملاقات نہیں ہوئی، اس کے علاوہ فیملی کی ملاقاتیں بند ہو گئیں، وکلاء کی ملاقاتیں بند ہو گئیں، اور آج یہ والا جیل سپرنٹینڈنٹ کہہ رہے کہ عمران خان صاحب تو بالکل حشاش بشاش ہیں، بالکل ٹھیک ہیں۔ اڈیالہ جیل کے اندر جو سپرنٹینڈنٹ ہے وہ بالکل قید میں ہے، وہ خود ایک قید میں بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ وہاں پہ جن لوگوں کے انڈر ہے اڈیالہ جیل یا عمران خان، وہ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کی کیا جرت ہے ان کے سامنے بات کرنے کی؟ پورا ملک ان کے قبضے میں ہے، تو یہ ایک چھوٹا سا ایک وہ کہتے ہیں نا کیا پدی کا شوربہ، تو اس سپرنٹینڈنٹ کی کیا اوقات ہوگی ان لوگوں کے سامنے؟ عمران خان صاحب بار بار کہتے ہوتے تھے کہ مجھے جیل کے اندر ایک کرنل بیٹھا ہوا ہے جو یہ ساری چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اور وہ عمران خان صاحب کے معاملات کو دیکھ رہا ہوتا ہے، تو اس لیے عمران خان صاحب کو جن لوگوں نے قید میں رکھا ہوا ہے وہ کبھی بھی اتنی آسانی سے نہیں آنے دینے لگے باہر۔ لیکن اب یہاں پہ بات یہ ہے کہ جو اگر سہیل افریدی یہ لانگ مارچ آگے لے کے چلتا ہے، اگر یہ لانگ مارچ کی نوبت آ جاتی ہے، اسد عمر بھی یہ کہہ رہے تھے آج کہ ہم نے بار بار سمجھایا کہ آپ پی ٹی آئی کو اتنے دیوار کے ساتھ نہ لگائیں کہ وہ لوگ عوام کو سڑکوں پہ لے کے آ جائیں۔ اگر یہ لانگ مارچ آیا اس دفعہ تو یہ بہت خطرناک لانگ مارچ ہوگا۔ وہ اس طرح کہ اس سے پہلے یہی لوگ جو کے پی سے آئے تھے ان کے سروں میں گولیاں ماری گئی تھیں یہاں پہ ڈی چوک کے اندر، تو اس دفعہ وہ ہو سکتا ہے اپنی مکمل تیاری کے ساتھ آئیں، اور اگر وہ اس تیاری کے ساتھ آئیں جس کا ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، تو یہاں پہ بہت زیادہ خون خرابہ ہوگا، کیونکہ آگے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، سہیل افریدی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ درندے بن چکے ہیں، کہ ان درندوں کے منہ کو خون لگ چکا ہوا ہے، اور وہ جہاں پہ دیکھیں خون ہی خون بہائی جا رہے ہیں۔ پاکستان میں اس رجیم کے آنے کے بعد اتنا زیادہ خون جو بہا ہے احتجاج کرنے والے لوگوں کا، اس سے پہلے کبھی بھی اتنا زیادہ خون نہیں بہا تھا جتنا اب احتجاج کرنے والوں کے اوپر گولیاں سیدھی گولیاں چلائی جا رہی ہیں، ان کو مارا جا رہا ہے، ان کی لاشیں نہیں دی جا رہی واپس۔ تو یہ والا ایک سسٹم تو آلریڈی خون کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، تو اس لیے اب دوسری سائڈ میں آپ کو سامنے رکھوں کہ آج جو عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں ان کا ایک انٹرویو آیا ہے سامنے۔ اس انٹرویو میں جو عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں انہوں نے ایک بڑی بات کی ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو وہ جانتے ہیں کیونکہ وہ ان کے بیٹے ہیں، انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کا جو کریکٹر ہے نا، کردار ہے، وہ ان لوگوں سے نہیں ٹوٹنے والے۔ ان لوگوں کو اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا، اپنی حرکتوں کو تبدیل کرنا ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب بار بار کیا چیز کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ملک میں انصاف ہونا چاہیے، اور آج یہ لوگ کہتے ہیں یہ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے، تو کولیپس اسی وجہ سے ہوا ہے نا کہ آپ لوگوں نے انصاف اور میرٹ یہاں پہ نہیں ہے۔ یہاں پہ تقرریاں کرنے کے لیے ایک ٹائم دیکھا جاتا ہے کہ یہ والا بندہ ریٹائر ہوگا تو ہم اس کی تقرری کریں گے، اور پھر تقرریاں اپنی مرضی سے کی جاتی ہیں، 2 سال کی تقرری نہیں ہوتی کسی عہدے کے اوپر۔ تو یہ جو یہاں پہ حالات ہیں، جب میرٹ نہیں ہوگا نا تو ملک کی تباہی ہوتی رہے گی۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے بیٹوں نے انٹرویو میں یہ کہا کہ ہم ہر فورم پہ جاتے ہیں، جہاں پہ جاتے ہیں وہ لوگ ہمیں آگے سے کہتے ہیں کہ بالکل ہم عمران خان صاحب کے جو موقف ہے اس کے ساتھ ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، لیکن بعد میں وہ لوگ کرتے کچھ نہیں ہیں۔ زبانی کلامی وہ کہتے ہیں کہ سارے لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، اس زبانی کلامی کے علاوہ پریکٹیکلی کوئی بھی کچھ نہیں کر رہا، کیونکہ یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے اتنے بوٹ پالش کیے ہیں جس کی انتہا نہیں ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کے جب بوٹ پالش کر کے تو ان ملکوں کو جن کا ایک ہوتا ہے کہ ہمارا جو فنڈامنٹل رائٹ ہے اس کے اوپر ہم کوئی کمپرومائز نہیں کرتے، تو ان لوگوں نے اب یہاں پہ جو انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے ان کے اوپر بھی چپ ہیں، باقی تمام چیزوں کے اوپر بھی چپ ہیں، جو یہاں پہ وائلیشنز ہو رہی ہیں، بنیادی حقوق کی وائلیشن ہو رہی ہیں، یا اس قسم کی جو بھی ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں ان کے اوپر بالکل چپ ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے انہیں دے بہت کچھ دیا ہے کہ ہم آپ کے لیے سب کچھ قربان ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو سہیل افریدی ہے اس کے خلاف بھی کیسز لگنا شروع ہو گئے ہیں۔ سہیل افریدی کے خلاف اب کیسز میں تیزی بھی آئے گی، ان کے پہلے بھی وارنٹ گرفتاری جاری ہوتے رہے ہیں، اب ان کے خلاف مزید بھی تیزی آنے لگ گئی ہے جو کیسز ہیں، کیونکہ اب ان کو اپنی تیاری پکڑنی ہوگی۔ اگر یہ 27 ستمبر کی جو انہوں نے کال تو دے لی ہے، لیکن اب اس کا پہرا دینا ان کے لیے مشکل ہوگا۔
دیکھیں عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے، عمران خان صاحب خود بھی چاہیں گے تو رہائی ہو جائے گی، یہ سمپل سی چیز ہے، نہ سہیل افریدی کے بس میں کوئی چیز ہے، نہ کسی اور کے بس میں ہے، عمران خان صاحب یا عوام، یہ دو ہی لوگ ہیں جو رہائی چاہیں گے تو رہائی ہو جائے گی، نہیں تو یہ لوگ جو بیٹھے ہیں، یہ لوگ تو نہ عمران خان صاحب کی شکل ہی نہیں دیکھنا چاہتے، رہائی تو بڑی دور کی بات ہے، اور باقی جو اندر بڑے بن رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ آ کے اسٹیبلشمنٹ کے یا عمران خان کے درمیان میں معاملات بہتر کر لیں گے، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے، اس طرح کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ تو اس کے ساتھ مجھے اجازت ہے، مزید اپڈیٹس جو بھی ہوں گے آج عمران خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے بھی وہ ہم آپ کے ساتھ نیکسٹ بلاگ میں شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔